नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। प्यारे दोस्तों, आज मैं आपको एक ऐसा ज़बरदस्त तावीज़ बताने जा रहा हूँ जो कि महबूब को ताबे करने के लिए है। जो महबूब बहुत ज़्यादा ज़िद्दी हो और किसी भी तरह ना मान रहा हो, तो ऐसे महबूब के लिए एक तीर बहदफ और गोली की तरह चलने वाला तावीज़ पेश खिदमत है। दोस्तों, ये तावीज़ आपको बनाने के लिए कुछ मेहनत तो करनी पड़ेगी, लेकिन इसका तीर ऐसे निशाने पे लगेगा कि ये आपको करने के बाद ही पता चलेगा कि ये तावीज़ कितना पावरफुल है। दोस्तों, इसके लिए आपको 4 आदद तावीज़ लिखने होंगे। नंबर 1, एक तावीज़ नहर या दरिया के किनारे दफन करें। नंबर 2, आग के पास दफन करें, लेकिन आग से थोड़ा दूर होना चाहिए, इसलिए कि अगर तावीज़ जल गया तो उसका असर नहीं होगा और फ़ायदे की बजाय आप नुकसान उठाएंगे। इसीलिए आग से इतना दूर रखें कि उसको आग की गर्माइश मिलती रहे और जलने ना पाए, वरना असर नहीं करेगा। नंबर 3, चौराहे में ज़मीन के अंदर दफन करें या जहां महबूब की गुज़रगाह हो वहां दफन करें, क्योंकि इसका ये फ़ायदा होगा कि अगर उस ज़मीन पर आपके महबूब के पाँव पड़े तो बहुत जल्दी असर करेगा। नंबर 4, ऐसा मीठा दरख्त जैसे आम या बेरी का दरख्त है या वो दरख्त जो फलदार है, मीठा फल देता है, उसके साथ। अगर आप ऐसा नहीं कर सकते तो फिर सबसे आसान अमल पंखे के साथ लटकाने का है। ये सब कुछ करने के बाद आपने घर आकर गुस्ल करना है और गुस्ल करने के बाद आपने कोई भी मीठी शय तकरीबन 200 रुपए की लेकर या घर में पकाकर, अगर घर में नहीं पका सकते तो कोई भी मीठी शय खाने पीने वाली लेकर आप बच्चों में तकसीम कर दें और इसका अमल रवां हो जाएगा और अमल काम करना शुरू कर देगा। दोस्तों, कोई भी काम करने से पहले उसका सदका खैरात लाजमी देना पड़ता है। मैंने अपना कोई फ़ोन नंबर नहीं दिया कि मैं आपसे पैसे मांगूं कि आप मुझे इतने पैसे दें तो आपको अमल की इजाज़त है। दोस्तों, ऐसा कुछ भी नहीं है। मैं आप दोस्तों का भला करना चाहता हूँ, इसीलिए मैंने आसान लफ्ज़ों में आपको ये तावीज़ समझा दिया है। दोस्तों, आप एक दफ़ा दोबारा सुन लें। 4 अदद आपने तावीज़ लिखने हैं। नंबर 1, नहर या दरिया के किनारे दफन करें। नहर के किनारे पर भी ऐसे दफन करें कि वो भीगने ना पाए, वरना वो मिट जाएगा और उसका असर ख़त्म हो जाएगा। नहर के किनारे पर दफन करें या दरिया के किनारे, या कोई ऐसा आपको छोटा खाल वगैरह नज़र आ जाए जिसकी ज़मीन गीली गीली हो लेकिन इतनी गीली ना हो कि तावीज़ ख़राब हो जाए, उसके किनारे आप दफन कर दें। नंबर 2, आग के पास दफन करें और इतना दूर दफन करें कि जलने ना पाए, सिर्फ उसको उसकी गर्माइश मिलती रहे। नंबर 3, चौराहे में ज़मीन के अंदर दफन करें या जहां महबूब का गुज़र हो वहां दफन करें। नंबर 4, मीठा दरख्त जैसे आम या बेरी का दरख्त या फिर बहुत सा आसान
عمل پنکھے کے ساتھ لٹکانے کا ہے اور گھر آ کر غسل کریں اور پھر کوئی میٹھی شے بچوں میں تقسیم کر دیں، عمل کا اثر رواں ہوگا۔ دوستو، یہ تعویذ میں آپ کو 4 لکھنے کے لیے اس لیے بتا رہا ہوں کہ انسان کا عنصر 4 چیزوں پر مشتمل ہے۔ نمبر 1 آبی، نمبر 2 خاکی، نمبر 3 بادی، نمبر 4 آتشی۔ نمبر 1 آبی۔ اب آپ کو یہ نہیں پتا کہ آپ کا محبوب کا مزاج آبی ہے یا خاکی ہے یا بادی ہے یا آتشی ہے، اسی لیے میں نے 4 عدد تعویذ آپ کو بتائے ہیں کہ اگر آپ کے محبوب کا عنصر آبی ہے، اس کا مزاج آبی ہے، تو آپ پانی کے کنارے پر تعویذ دفن کریں گے تو اس پر بہت جلدی اثر کرے گا۔ نمبر 2، اگر آپ کے محبوب کا مزاج خاکی ہے تو آپ زمین میں دفن کریں گے تو بہت جلد اثر کرے گا۔ نمبر 3، اگر آپ کے محبوب کا مزاج بادی ہے تو آپ ہوا میں لٹکائیں گے، پنکھے کے ساتھ لٹکائیں یا کسی درخت کے ساتھ لٹکائیں، اس کا اثر رواں ہوگا۔ نمبر 4 آتشی۔ آتشی کا مطلب ہوتا ہے گرم۔ اگر آپ کے محبوب کا مزاج گرم ہے تو آپ آگ کے نیچے دفن کر دیں اور جیسے ہی آپ آگ جلائیں گے تو اس پر فوراً اثر ہوگا اور وہ آپ کی طرف دوڑا دوڑا چلا آئے گا۔ اس کو آپ کے بغیر نیند نہیں آئے گی، آپ کے بغیر سکون نہیں آئے گا، آپ کے بغیر چین نہیں آئے گا اور وہ ساری رات کروٹیں بدلتا رہے گا۔ اور اگر اس نے آپ سے بات چیت کرنا بند کر دی ہے تو وہ آپ سے بات کرنا شروع کر دے گا۔ دوستو، اس عمل کی اجازت صرف اس طرح ہے کہ آپ نے مکمل ویڈیو دیکھنی ہے، لائک کرنا ہے، سبسکرائب کرنا ہے اور کمنٹ میں انشاءاللہ ضرور لکھنا ہے۔ اگر آپ چھوٹی سی ویڈیو دیکھ کر اور مختصر دیکھ کر اس پر عمل کریں گے تو آپ کا تعویذ اثر نہیں کرے گا اور آپ کو مکمل سمجھ بھی نہیں آئے گی۔ میں آپ سے پیسوں کا لالچ نہیں کر رہا، صرف اور صرف میری شرط یہی ہے کہ آپ نے مکمل ویڈیو دیکھنی ہے، اس کے بعد آپ نے لائک، سبسکرائب اور کمنٹس میں انشاءاللہ ضرور لکھنا ہے۔ عمل کا اثر ہوگا، میری طرف سے مکمل اجازت ہے، لیکن جائز کاموں کے لیے، ناجائز کاموں کے لیے بالکل نہیں ہے۔ جس کی بیوی روٹھی ہوئی ہے، جس کا خاوند روٹھا ہوا ہے، جس کا خاوند لڑائی جھگڑا کرتا ہے، ان سب کے لیے یہ عمل پرتاثیر ہے اور آپ کو پوری زندگی کے لیے خوشیاں ملیں گی۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ دوستو، یہ تعویذ ہے محبوب کو اپنا بنانے کے لیے آپ نے جیسے لکھا ہے اسی طرح بالکل ٹھیک ٹھیک لکھنا ہے۔ جیسے یہ بنے ہوئے کھانے اسی طرح آپ نے کھانے بنانے ہیں اور اس تعویذ کے پیچھے آپ نے اپنے محبوب کا نام لکھنا ہے اور اپنا نام لکھنا ہے۔ دوستو، سب سے پہلے آپ نے اپنا نام لکھنا ہے، جیسے نوید اور بن۔ بن کا مطلب ہوتا ہے ماں کا، اس جگہ آپ نے ماں کا نام لکھنا ہے۔ اور پھر جب لڑکی کا نام لکھنا ہے تو لڑکی کا نام لکھنے کے بعد بنت لکھنا ہے۔ عورت کے لیے بنت کا لفظ استعمال ہوتا ہے، اس جگہ آپ نے اس کی ماں کا نام لکھنا ہے اور اس کے بعد آپ نے تعویذ کو اچھی طرح لپیٹ کر اور دھاگا باندھنا ہے۔ دھاگا باندھنے کے بعد شوپر میں لپیٹ کر تاکہ بھیگنے نہ پائے، اس کو اچھی طرح دھاگا مار کر اور آپ نے جیسے جیسے آپ کو بتایا ہے اسی طرح آپ نے دفن کرنا ہے۔ انشاءاللہ تعالی آپ کو کامیابی ہوگی۔ خدا